मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन और सामीन किराम, वसीला उर्दू टीवी आपके रूबरू है। आज इस इफ्तिताही इजलास में जिस तरह मुल्क के नामवर तालीमी शख्सियात हमारे मेहमानान ज़ी-वक़ार हैं, वहीं सामाईन में बेशुमार तालीमी फ़रोग़ के लिए तगोदो करने वाली मुल्क के कोने कोने से आई हुई शख्सियात इस महफिल में शामिल हैं। जबकि आप तमाम की मेज़बानी कर रही और रियासत महाराष्ट्र की फ़ाल अंजुमन फेडरेशन ऑफ ऑल माइनॉरिटी एजुकेशनल ऑर्गेनाइजेशन अल-मारूफ फेम, जो गुज़िश्ता 20 बरसों से मोहतरमा डॉक्टर फौजिया खान साहिबा की सरपरस्ती में अपनी खिदमत अंजाम दे रही है। इस तालीमी विफाक में रियासत महाराष्ट्र के 750 से ज़ायद तालीमी इदारे शामिल हैं, जो तकरीबन 10 लाख तालिब इल्मों को तालीम के ज़ेवर से आरास्ता करते आ रहे हैं। आज इस इफ्तिताही इजलास में हम हमारे मेहमानान ज़ी-वक़ार का मुख्तसरन तारुफ आपके सामने पेश करना चाहते हैं। जनाब अब्दुल सत्तार साहब इस इजलास के सदारत फरमा रहे हैं। अब्दुल सत्तार साहब ने औरंगाबाद के दही इलाकों में तालीमी इंस्टीट्यूट की सहूलत फराहम कर रखी है, जहाँ हज़ारों बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं। मौसूफ हुकूमत महाराष्ट्र में कैबिनेट वज़ीर के ओहदे पर फाइज हैं। हमारे दूसरे मेहमान जनाब कुमार केतकर साहब हैं, जिनका शुमार मुल्क के नामवर सीनियर सहाफ़ियों में बड़े अदब व एहतराम से लिया जाता है। मौसूफ एक निडर और एक बेबाक सहाफ़ी होने के अलावा मुल्क की सबसे ऊंची यानी अपर हाउस राज्यसभा के मेंबर भी हैं। आज उनकी आमद से और इस प्रोग्राम में शिरकत से हमारे हौसले काफ़ी बुलंद हुए हैं। मैं ये चाहता हूँ कि आप कुमार केतकर साहब के लिए ज़ोरदार तालियां बजाएं। हमारे दूसरे मेहमान प्रोफेसर अमिताभ कंडू जी हैं, जिनका शुमार बैनुल अक़वामी सतह पर तालीमी शख्सियात में शामिल है। आपको ये एज़ाज़ हासिल है कि आपने तरक्की याफ्ता मुल्कों की तहक़ीक़ व ज़राए इब्लाग़ यानी रिसर्च एंड इंफॉर्मेशन सिस्टम ऑफ डेवलपिंग कंट्रीज़ पर बहुत अहम काम किया है। आप JNU यानी कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी नई दिल्ली के में डीन के ओहदे पर फाइज रह चुके हैं। वहाँ पर आप उससे कबल प्रोफेसर भी थे। शोबे सोशल साइंस एंड स्टैटिस्टिक्स में आप वहाँ पर डीन रहे हैं। आप नेशनल स्टैटिस्टिक्स कमीशन के मेंबर भी हैं। मैं आपको एक बात अहम बात बताता चलूँ कि पोस्ट स्ट्रक्चर इवैल्यूएशन कमेटी के आप चेयरमैन भी रह चुके हैं। जनाब कुंडू साहब आलमी शोहरत याफ्ता यूनिवर्सिटीज़ में बहुत अच्छी तरह जाने जाते हैं। आपको दुनिया भर की यूनिवर्सिटीज़ में और तालीमी हलकों में अदब व एहतराम की नज़र से देखा जाता है। इस मसरूफ़ तरीन इल्मी शख्सियत की हमारी इस कॉन्फ्रेंस में शिरकत यकीनन 4 चांद लगा रही है। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि कुंडू साहब के लिए ज़ोरदार तालियों से उनका इस्तक़बाल करें। हमारे अगले मेहमान डॉक्टर एहसन पठान साहब हैं, जिनका ताल्लुक़ दर्स व तदरीस से रहा है। मौसूफ रियासत महाराष्ट्र में डायरेक्टर ऑफ हायर एजुकेशन के ओहदे पर भी फाइज रहे। बाद अज़ा आप तुगड़ोजी महाराज यूनिवर्सिटी नागपुर के वाइस चांसलर रहे हैं। आप पूना से तशरीफ़ लाए हैं। मैं आप तमाम से गुजारिश करता हूँ कि डॉक्टर एहसन पठान साहब की इस्तक़बाल में तालियों से उनका इस्तक़बाल करें। इस 13वीं कॉन्फ्रेंस की औरंगाबाद में जो मुनाक़द हो रही है,
یہ منعقد جو کانفرنس ہو رہی ہے یہ ڈاکٹر فوزیہ خان کی سرپرستی میں ان کے ادارے فیڈریشن آف آل مائنرٹی آرگنائزیشن کے زیر اہتمام انجام پا رہی ہے۔ میدان سیاست میں آنے سے پہلے آپ انگریزی کی پروفیسر رہ چکی ہیں۔ حکومت مہاراشٹر میں آپ نے کل 9 شعبوں کے ساتھ وزارت کا عہدہ سنبھالا ہے۔ اب آپ ممبر آف پارلیمان ہیں راجیہ سبھا میں۔ حضرات، مہاراشٹر میں کوالٹی ایجوکیشن کے لیے تگ و دو کرنے والی یہ شخصیت کسی تعارف کی محتاج نہیں ہے۔ کوالٹی ایجوکیشن کے اوپر مسلسل 22 سالوں سے وہ اجتماعی طور پر کوششیں کر رہی ہیں۔ محترمہ فوزیہ خان کی زیر سرپرستی چلنے والی جو آرگنائزیشنس ہیں اس میں سب سے پہلے اور اہم نام جو آتا ہے وہ فیڈریشن آف آل مائنرٹی ایجوکیشنل آرگنائزیشن فیم ہے۔ اس کے علاوہ ادبی اور ثقافتی انجمن وارثان حرف و قلم کی بھی آپ سرپرست ہیں۔ اسی طرح مسلم گریجویٹ فورم، بزم خواتین اور اورنگ آباد ڈرامہ اکیڈمی کی بھی آپ سرپرست ہیں۔ ان تمام انجمنوں سے اس وقت مہاراشٹر میں کم و بیش 32,000 لوگ جڑے ہوئے ہیں، جس میں مسلم گریجویٹ فورم کے 21,000 ممبرز ہیں۔ میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں کہ ڈاکٹر فوزیہ خان کے استقبال میں زوردار تالیاں بجائیں۔ حضرات، ہمارے اگلے مہمان امتیاز جلیل صاحب ہیں۔ ان سے ہم سبھی واقف ہیں۔ بنیادی طور پر وہ ایک صحافی ہیں۔ صحافتی میدان میں جس طرح ان کی شناخت بے باک صحافی کی رہی ہے، اسی طرح میدان سیاست میں بھی انہوں نے اپنی شناخت بنائی ہے۔ اورنگ آباد کے ایم پی ہیں، نوجوانوں کے پسندیدہ رہنما ہیں اور ہم جیسے بزرگوں کے بھی وہ پسندیدہ رہنما ہے۔ میں یہ چاہتا ہوں کہ ان کے استقبال میں آپ زوردار تالیاں بجائیں۔ اب آخری جو میں تعارف پیش کر رہا ہوں وہ آل انڈیا ایجوکیشنل موومنٹ کے سربراہ، اس کے پریزیڈنٹ خواجہ محمد شاہد صاحب کا ہے۔ آپ مرکزی حکومت میں سندی آفیسر رہ چکے ہیں۔ آپ ایک بہترین ایڈمنسٹریٹر رہے ہیں۔ آپ 2015 میں مانو کے وائس چانسلر بھی رہ چکے ہیں۔ جامعہ ملیہ اسلامیہ نئی دلی کے آپ رجسٹرار بھی تھے۔ دوران سروس آپ یو پی ایس سی کے جوائنٹ سیکریٹری تھے۔ یہ یو پی ایس سی ادارہ وہی ہے جو کلیکٹر اور آئی پی ایس، آئی اے ایس اور آئی پی ایس جتنے بھی ایڈمنسٹریٹو سروسز ہیں اس کے امتحانات یہی ادارہ لیتا ہے۔ آپ نے اب تک 4 کتابیں لکھی ہیں، یعنی آپ 4 کتابوں کے مصنف ہیں۔ اب سید احمد صاحب کی تحریک کو مزید مستحکم کرنے کا کام آپ کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کے ارادوں کو اور تقویت بخشے اور ہم سب آپ کے ساتھ ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ جناب خواجہ محمد شاہد صاحب کے استقبال میں آپ زوردار تالیاں بجائیں۔ اب ہم ہمارے پروگرام کا آغاز کرتے ہیں۔ تو آئیے آج ہم اس کانفرنس کا افتتاح اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 صفاتی ناموں سے شروع کرتے ہیں۔ زوردار تالیاں، یہ ایک یونیک افتتاح ہو رہا ہے۔ القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكريم
البصير الحفيظ المقيت الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم الودود المجيد الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبدئ المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعالي البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. Subscribe to my channel and also press this bell icon so you can get latest video notifications.